الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال صدق الله العلي العظيم عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه واله وسلم اذا حدث كذب واذا وعد اخلف واذا تؤمن خان معزز السامعين عزيز عن الملة جزا كم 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 قرآن کریم کی آیت اور حدیث کذیر حدیث شریف سنا میں انہی کے متعلق آپ حضرات کے سامنے چند منٹ گفتگو کروں گا دوستو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے جو اس کی جانب سے بندوں پر رحمت و انعام ہوتا رہتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کبھی بھی کسی وقت بھی اس سے کسی بندے کو محروم نہیں کرتا ہے جب تک کہ وہ بندہ اپنی رویہ اپنا رویہ اللہ کے ساتھ نہ بدل دے اور جب کوئی قوم اپنی رویہ اپنا رویہ اپنا اخلاق اللہ کے ساتھ بدل لیتا ہے اپنے آپ کو بدل لیتا ہے تو اللہ رب العزت ان لوگوں پر عذاب نازل کرتے ہیں پھر وہ کسی کے تالے نہیں کرتے میں نے آپ حضرات کے سامنے قرآن کریم کی آیت پڑھی ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتى یغیروا ما بانفسهم فاذا اراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال کہ کسی قوم کی حالت اللہ تبارک و تعالی آج تک نہیں بدلی جس قوم کو خود اپنی حالت بدلنے کا ارادہ نہ ہو جب وہ قوم اپنے آپ کو بدلنا چاہتی ہے تب اللہ رب العزت اس قوم کو بدل دیتے ہیں دوستو آپ کو یاد ہوگا کہ جب تک مسلمان اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کے مطابق چلتے رہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے قانون کے مطابق زندگی گزارتے رہے اس وقت تک مسلمانوں کا عروج تھا مسلمان فاتح قوم کہلایا کرتی تھی مسلمانوں کا دبدبہ چہار چاند عالم میں گونج رہا تھا لیکن جب سے مسلمانوں میں عیاشی آ گئی مسلمانوں میں خواہشات نفسانی کی پیروی کا سلسلہ شروع ہوا جب سے مسلمانوں میں سنتوں کا پاس و لحاظ نہیں رہا جب سے مسلمان قرآن کریم کو چھوڑ کر دوسرے مذاہب کے اختیار کرنے لگے اس وقت سے مسلمان پریشان ہیں چاروں سمت سے مسلمانوں پر عذاب نازل ہو رہے ہیں کہیں مسلمانوں کی مسجدوں کو دردناک خاکناک کیا جاتا ہے تو کہیں مسلمانوں کو گاجر زولی کی طرح کاٹا جا رہا ہے تو کہیں مسلمانوں پر ظلم و جبر کا پہاڑ توڑا جا رہا ہے تو کہیں مسلمانوں کو گھوڑیوں میں بند کر کے بھول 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 بھول